کنڈا زبان کے اس حرف کا نام ہے ٹ ٹ ٹ ٹ ٹ ٹ ڈ ڈ ڈ ڈھ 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 ڑ ڑ. اب آئیے ہم سیکھتے ہیں کچھ گنتیاں. اوندو اوندو ایک, کچھ لوگ اسے وندو بھی بولتے ہیں. اوندو ایک, اوندو ایک. ایرڈو دو, ایرڈو دو, ایرڈو دو. مورو تین, مورو تین, مورو تین. نالکو چار, نالکو چار, نالکو چار. ایدو پانچ, ایدو پانچ, ایدو پانچ. آرو چھ, آرو چھ, آرو چھ. ایڑو سات, ایڑو سات, ایڑو سات. انٹو آٹھ, انٹو آٹھ, انٹو آٹھ. امبتو نو, امبتو نو, امبتو نو. ہتو دس, ہتو دس, ہتو دس. شونیہ صفر, شونیہ صفر, شونیہ صفر.